अस्सलाम वालेकुम। अब्दुर्रहमान प्रोग्राम ऐसा क्यों है में नए मौजू के साथ हाजिर खिदमत है। दोस्तों, अवामुन्नास को आम तौर पर यह शिकायत रहती है कि जब कभी वो अपना केस तस्वीर के लिए अदालत के हवाले करते हैं तो अदालत फैसला देने में गैर मामूली ताखीर से काम लेती है, गैर मामूली वक्त ले लेती है। इस वजह से बड़ी तादाद में लोग अपना केस अदालत में ले जाने से कतराते हैं। जी हां नाजरीन, जब कभी कोई दावा जिसे हम सूट कहते हैं अदालत में दायर किया जाता है तो दावे में तरीक़ेकार के मुताबिक तमाम तफसीलात लिखी जाती हैं ताकि कोई तफसील रह न जाए। इसके बावजूद 100% या हर छोटी बड़ी तफसील दावे में लिखना मुमकिन नहीं होता। इसलिए अदालत इब्तिदाई समातों में फरीक़ैन और उनके वकला से ज़बानी वजाहतें तलब करती है और अगर ज़रूरी हो तो मज़ीद दस्तावेज़ात या डॉक्यूमेंट्स भी तलब करती है। ऐसा इसलिए किया जाता है कि न सिर्फ फरीक़ैन एक दूसरे के मौक़िफ़ के जवाब के लिए ज़रूरी तैयारी कर सकी बल्कि अदालत को तनाज़े के तमाम पहलुओं से आगाही और वाकिफियत हासिल हो सकी। अच्छा, इसके बावजूद बाज़ सूरतों में तनाज़े की वजाहत में कुछ कमी रह जाती है। दरअसल किसी भी दावे में तनाज़े और फरीक़ैन के मौक़िफ़ की वजाहत का अमल दौरान मुक़दमा भी जारी रहता है, यानी बहुत से पहलू खुसूसन छोटे छोटे नुकात इस पर फरीक़ैन का मौक़िफ़ अदालती सवालों के जवाब की सूरत में अनफोल्ड होता है, आहिस्ता आहिस्ता खुलकर सामने आता है। लेकिन ये वजाहतें इब्तिदाई समातों में ही सामने आ जाती हैं। इसके अलावा फरीक़ैन केस की समात के दौरान बहुत सारी दरखास्तें दायर करते हैं जिनके फैसले अदालत को मरकजी या असल तनाज़े के फैसले से पहले देने होते हैं। ऐसी दरखास्तों को इंटरलॉक्टरी एप्लीकेशंस कहते हैं, यानी वो दरखास्तें जो दौरान मुक़दमा दायर की जाती हैं। ऐसी दरखास्तों पर फैसले करने की वजह से भी असल या मरकजी तनाज़ा, जिसे अंग्रेजी में हम कहते हैं सब्सटेंटिव केस, सब्सटेंटिव सूट, उसमें फैसले में ताख़ीर हो जाती है। आज के प्रोग्राम में इंटरलॉक्टरी एप्लीकेशंस जो फरीक़ैन दौरान मुक़दमा दायर करते हैं और जिनका फैसला फरीक़ैन अदालत से खुद असल तनाज़े के फैसले से पहले मांगते हैं की वजाहत की जाएगी और आसान और सादा अल्फाज में इनकी वजाहत की जाएगी, पॉइंट की सूरत में की जाएगी, जिससे अवामुन्नास को सिस्टम ऑफ जस्टिस को समझने में मदद मिलेगी। इससे ये वजाहत भी होगी कि मुकदमात खुसूसन दावों में फैसला देते वक्त क्यों गैर मामूली ताख़ीर हो जाती है। तो नंबर 1, इंटरलॉक्टरी एप्लीकेशंस उन दरखास्तों को कहते हैं जो फरीक़ैन दौरान मुक़दमा आर्जी दादरसी के लिए दायर करते हैं। नंबर 2, ये दरखास्तें दौरान मुक़दमा इसलिए दायर की जाती हैं कि फरीक़ैन अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ दौरान मुक़दमा भी कर सके, क्योंकि ऐसा न करने की सूरत में किसी फरीक को ऐसा नुकसान पहुंच सकता है जो अगर मुकदमा 1-2 साल बाद उसके हक में भी फैसला हो जाए तो उसका ऐसा नुकसान हो सकता है जिसकी तलाफी बाद में मुमकिन ना हो। इसकी बहुत सी सूरतें हो सकती हैं। मसलन फरीक मुखालिफ को मुतनाज़ा जायदाद पर काम करने से रोकने की दरखास्त या अपना काम बदस्तूर जारी रखने की दरखास्त, या फिर स्टेटस को, यानी चीजों को जहां हैं जैसे हैं और जैसे इस्तेमाल हो रही हैं को कायम रखने की दरखास्त। अब अदालत इंसाफ के तकाजों को सामने रखते हुए
اور فریقین کے موقف کو سننے کے بعد اپنا فیصلہ آرڈرز کی صورت میں دیتی ہے۔ عدالت کے پاس یہ اختیار بھی ہوتا ہے کہ ایسے عارضی فیصلے کے جاری رکھنے کے لیے میعاد مقرر کر دی جاتی ہے۔ مثلا عدالت کہہ سکتی ہے کہ اگلی سماعت تک یا 2 ماہ کے لیے یا پھر اصل مقدمے کے فیصلہ ہونے تک اس آرڈرز کا اطلاق ہوگا۔ نمبر 3، ایسی درخواستوں پر فیصلہ فریقین کو سننے کے بعد دیا جاتا ہے، تمام فریقین کو، لیکن بعض انتہائی ارجنٹ یعنی ضروری درخواست کو بغیر کسی مخالف فریق کو سننے میں فیصلہ دے دیا جاتا ہے، لیکن اس صورت میں فیصلے کا اطلاق صرف 7 یوم کے لیے ہوتا ہے، 7 days، اور جسے بعد میں مخالف فریق کو سننے کے بعد یا تو بدل دیا جاتا ہے یا عدالت اپنے فیصلے کی میعاد بڑھا دیتی ہے۔ ایسے آرڈرز یا فیصلے حتمی ڈگری دینے کے بعد یا تو ختم ہو جاتے ہیں یا پھر حتمی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ نمبر 5، جیسا کہ پہلے ذکر ہوا کہ ایسی درخواستوں کی وقتاً فوقتاً سماعت کی وجہ سے اصل مقدمے کے فیصلے میں اس لیے تاخیر ہو جاتی ہے کیونکہ عدالت کی ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ مقدمے میں عارضی اور وقتی نوعیت کے فیصلے بھی دونوں یا تمام فریقین کا موقف سننے کے بعد دیے جائیں۔ اس لیے جب کبھی کوئی فریق درخواست دیتا ہے تو اس کی ایک ایک کاپی مخالف فریقین کو بھی دی جاتی ہے۔ عدالت مخالف فریقین کو تیاری کے لیے مناسب وقت دیتی ہے اور کسی فریق کی طرف سے مزید تیاری کی درخواست پر یہ وقت بڑھایا بھی جا سکتا ہے، لیکن اس طرح اصل مقدمہ یا جسے سبسٹنٹیو سوٹ کہتے ہیں عدالت کی طرف سے جلد فیصلہ دینے کی کوشش کے باوجود لٹک جاتا ہے۔ نمبر 6، اور یہ سب سے دلچسپ بات ہے کہ ایسی درخواستوں پر عدالتی فیصلے جو آتے ہیں تو اگر کوئی فریق چاہے تو بعض صورتوں میں ایسی درخواست پر فیصلے کو اوپر کی عدالت میں چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے۔ ایسی صورت میں اکثر اصل مقدمہ وقتی طور پر اس وقت تک ٹھپ ہو جاتا ہے، سٹے ہو جاتا ہے، یعنی کہ اس کی سماعت رک جاتی ہے اس وقت تک جب تک کہ اوپر کی عدالت اس ضمنی نقطے پر اپنا فیصلہ نہیں دے دیتی۔ اگر آپ اس پوائنٹ کو سمجھ چکے ہیں تو بڑا فائدہ ہوگا آپ کو، کیونکہ اب ایک چھوٹے سے پوائنٹ کو اوپر کی عدالت سن رہی ہے اور اس طرح اصل کیس، مقدمہ یا سوٹ کا فیصلہ دینے میں تاخیر پر تاخیر ہوتی رہتی ہے۔ لیکن یہی قرین انصاف ہے اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ جی ہاں، دوسرا کوئی طریقہ کار ہو نہیں سکتا۔ یہاں ایک اور بات بھی بتانی ضروری ہے کہ کسی درخواست پر فیصلے یا آرڈرز کا اصل مقدمے پر اثر نہیں پڑتا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ میری 4 درخواستوں پر فیصلہ میرے خلاف دیا جائے، لیکن پھر بھی اصل بنیادی یا سبسٹنٹیو سوٹ میرے حق میں فیصلہ ہو جائے۔ دوستو، عدالت میں کسی دعویٰ یا سوٹ کے دوران جو درخواستیں مخالف فریقین اپنے عارضی لیکن فوری مفادات کے تحفظ اور نقصان سے بچنے کے لیے دائر کرتے ہیں انہیں انٹرلاکٹری اپلیکیشنز کہتے ہیں۔ وہ عدالت جو مقدمہ سنتی ہے وہ ایسی درخواستوں پر اصل دعویٰ یا سبسٹنٹیو سوٹ پر فیصلہ دینے سے پہلے ایسی درخواستوں پر فیصلے دیتی ہے جنہیں آرڈرز کہتے ہیں، آرڈرز، تاکہ کسی فریق کو دوران مقدمہ غیر ضروری نقصان نہ ہو، کیونکہ اس دوران عدالت کو خود بھی علم نہیں ہوتا کہ مقدمے کا فیصلہ کس فریق کے حق میں ہوگا۔
البتہ ایسی درخواستیں چاہے ضروری ہوں یا غیر ضروری اصل مقدمات میں طوالت کا باعث بنتی ہیں۔ پروگرام کا مقصد صرف یہ بتانا تھا کہ کیسے سول دعووں میں مقدمے کے فیصلہ دینے میں تاخیر ہوتی ہے۔ دوستو، اگر پروگرام پسند آیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں نئے موضوع کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔